اے عمر خبردار، اللہ نے تمہیں لوگوں کا نگراں بنایا ہے، اللہ سے ڈرتے رہنا۔ حضرت عمر اس عورت کی بات سن کر رونے لگتے ہیں۔ لوگ اس بوڑھی عورت کو ڈانٹنے لگتے ہیں کہ تو نے خلیفہ وقت کو رلا دیا۔ حضرت عمر کہتے ہیں، رہنے دو، یہ بوڑھی عورت جانتے ہو یہ کون عورت ہے؟ وہ خولہ بنت حکیم تھی۔ یہ وہ عورت ہیں جن کی آواز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سات آسمان کے اوپر سے سنا تھا۔ محترم ناظرین کرام، آپ اندازہ لگائیے حضرت عمر کی کیسی شخصیت تھی، کیسے آپ غریبوں کا لحاظ رکھتے تھے، راتوں کو آپ گشت کرنے کے لیے نکلتے تھے، کتنے کمزور اور بےکس لوگ ہوتے تھے۔ حضرت عمر اپنے ہاتھوں سے ان کے گھر جا کے اناج اور غلہ پہنچایا کرتے تھے۔ کیا دنیا میں کسی اور حکمراں کی ایسی مثال ملتی ہے